एक साल हो गया, कोई करप्शन साबित ना हो सकी। हुकूमत का एहतसाब तमाशा अब ज्यादा देर नहीं चलेगा। अब अगर ये लोग घर ना गए तो अवाम इन्हें घर भेजेंगे। हमजा शहबाज शरीफ की सिटी 42 से खुसूसी गुफ्तगू, बोले मौजूदा हुक्मरानों ने मईशत को तबाह कर दिया। हुक्मरानों की कहीं भी कोई हिकमत अमली दिखाई नहीं देती। कमिश्नर लाहौर कैप्टन रिटायर्ड सैफ अंजुम का तबादला कर दिया गया। डीसी दानिश अफजाल को कमिश्नर लाहौर का इजाफी चार्ज मिल गया, जबकि सेक्रेटरी तिजारत यूसुफ नसीम खोखर सेक्रेटरी दाखिला, मोहम्मद सालेह अहमद फारूकी सेक्रेटरी तिजारत, OSD उमर रसूल सेक्रेटरी पावर डिवीजन तैनात। सेक्रेटरी पावर इरफान अली को एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन रिपोर्ट करने की हिदायत जारी। हुकूमत ने जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट में एडिशनल चीफ सेक्रेटरी और एडिशनल IG की तकर्री भी कर दी। इनाम गनी को एडिशनल IG, जाहिद अख्तर जमान को एडिशनल चीफ सेक्रेटरी जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट तैनात कर दिया गया। पेट्रोल निर्खों में होशरुबा इजाफे से तरक्याती मंसूबों की टेंडरिंग का अमल मुतासिर। 36 सरकारी ठेकेदारों की जानिब से अदम दिलचस्पी पर 17 करोड़ से जायद की स्कीमों के लिए टेंडरिंग मंसूख करने का फैसला। टेंडर मंसूख से NA 130, NA 135 और पंजाब असम्बली के 4 हलकों में तरक्याती मंसूबे मुतासिर। पंजाब हुकूमत की अदम दिलचस्पी और फंड्स की कमी, तारीखी भाटी गेट की बहाली का ख्वाब ही रहेगा। वॉल सिटी अथॉरिटी का 90 करोड़ लागत का मंसूबा ड्रॉप करने या पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत मुकम्मल करने पर गौर। प्रोजेक्ट के तहत भाटी और एतराफ का इलाका तारीखी तौर पर बहाल किया जाना था। पंजाब हुकूमत का ज़हीन बच्चों की हौसला अफजाई के लिए अहसन इकदाम, सालाना वज़ाइफ में 3 अरब 69 करोड़ का इजाफा कर दिया गया। नए माली साल में तलबा और तालिबात को 13 अरब 85 करोड़ की स्कॉलरशिप दी जाएगी। कोरोना से बेहाल मुआशी सूरत हाल, गैस कंपनी ने 500 डेली वेजेस को नौकरियों से फारिग कर दिया। घर भेजे जाने वाले मुलाजमीन बेरोजगारी की अफियत से परेशान, आने वाले कल की फिक्र में मुब्तला। कंपनी की जानिब से नए माली साल पर लेबर एक्ट के तहत बरतरफ मुलाजमीन को दोबारा से बहाल करने की यकीन दहानी। लाहौर ये होशियार, मातहत अदालतों में जाली मचलकों की भरमार। जाली मचलकों पर 300 गाड़ियां सपुर्दारी पर हवाले करने का इंकशाफ। SP कार लिफ्टिंग सेल ने घिनौने धंधे में मुलव्विस गिरोह के अराकीन की तफसीलात अदालती अफसरान को भिजवा दिए। सेशन जज के हुक्म पर माफी के खिलाफ कार्रवाई शुरू। 21 जाली जमानती फौरी ब्लैकलिस्ट करार। पेट्रोलियम मसनूआत से मुतल्लिक दरख्वास्तों की सुनवाई। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट सेक्रेटरी 2 वजीर आजम के पेश न होने पर सख्त बरहम। 1 रोज मोहलत की इस्तदा मुस्तरद। वारंट गिरफ्तारी जारी करने का इंदिया। रिमार्क्स ये कि सुना है वो बोलते हैं कि उनके मुंह से कानून निकलता है, चलो उनको सुन के देखते हैं। मजीद कहा हुक्म अदूली कतअन बर्दाश्त नहीं। समात 9 जुलाई तक मुलतवी। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे और किल्लत की तहकीकात के लिए पार्लिमानी कमेटी तश्कील देने का हुक्म। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट ने रिमार्क्स दिए कि अगर हुकूमत खुद इस पर कुछ कर लेती है तो ठीक है, वरना कानून अपना रास्ता खुद बनाएगा। फिर रुकावट बनने वाला ख्वाह सेक्रेटरी हो या DG, कोई नहीं बचेगा। अदालत का अटॉर्नी जनरल से फौजदारी कमीशन बनाने से मुतल्लिक इस्तफसार। चीफ जस्टिस ने चेयरपर्सन ओगरा पर आए जुर्माना 1 लाख रुपए चंदे में तब्दील करके और बार अस्पताल में जमा करवाने का हुक्म दे दिया। पंजाब की सरकारी यूनिवर्सिटीज का एक्ट तब्दील न करने का फैसला। फेडरेशन ऑफ ऑल पाकिस्तान यूनिवर्सिटीज एकेडमिक स्टाफ पंजाब के गवर्नर पंजाब के साथ मुज़ाकरात कामयाब। वज़ीर हायर एजुकेशन ने मुआहिदे पर दस्तखत कर दिए। गवर्नर पंजाब ने यूनिवर्सिटी असातिज़ा को एक्ट तब्दील न करने की यकीन दहानी करा दी। शाहपुर कांजरा मंडी में कुर्बानी के जानवर लाने का सिलसिला शुरू, जबकि हिफाजती इकदामात न होने के बराबर। मास्क और समाजी फासले के SOPs नजरअंदाज। व्यापारी भी इंतजामात से गैर मुतमईन, कहते हैं अभी यहाँ पानी का भी इंतजाम नहीं है, तमाम इंतजामात खुद से कर रहे हैं। अशियाए ज़रूरिया की कीमतों में इजाफा बर्दाश्त नहीं, आम आदमी को रिलीफ देने के लिए हर मुमकिन इकदाम उठाएंगे। वज़ीर आला उस्मान बुज़दार की अराकीन असम्बली से गुफ्तगू। मुंतखब नुमाइंदगान को टीम वर्क के तौर पर अवामी मसाइल के हल के लिए काम करने की हिदायत।
عمران خان اور حواریوں نے قوم کو سپنے دکھائے اور کنٹینر پر سے جھوٹ بولا۔ بجٹ حکومتی اہلکاروں نے نہیں، IMF نے تیار کیا ہے۔ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی مشترکہ پریس کانفرنس۔ سابق لیگی وزیر رانا مشہود نے کہا، حکمرانوں کے جھوٹ کا خمیازہ قوم کو بھگتنا پڑ رہا ہے۔ ہمارا آخری بجٹ 2000 ارب کا تھا، یہ 300 بلین ترقیاتی کاموں پر خرچ نہیں کر سکے۔ پیپلز پارٹی کے پارلیمانی لیڈر حسن مرتضیٰ نے حکومت مافیا سے مل کر عوام کو لوٹ رہی ہے۔ پیپلز پارٹی پنجاب کا کورونا سے متاثر سیاسی سرگرمیوں کی بحالی کا اعلان۔ بلاول بھٹو زرداری کا آج رات لاہور آمد کا پروگرام۔ چیئرمین پیپلز پارٹی صوبے میں پارٹی کو متحرک کرنے سے متعلق صوبائی قیادت سے مشاورتی اجلاس کی صدارت اور ویڈیو لنک کے ذریعے کارکنان سے خطاب بھی کریں گے۔ وزیر اعظم عمران خان ملک کو آگے، اپوزیشن پیچھے لے کر جانا چاہتی ہے۔ بجٹ پاس نہ ہونے دینے کا دعویٰ کرنے والی اپوزیشن جماعتیں اب کہاں ہیں؟ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کی بجٹ منظوری پر وزیر اعظم اور اراکین قومی اسمبلی کو مبارکباد۔ صوبائی وزیر انرجی ڈاکٹر اختر ملک سے ملاقات نے کہا، اپوزیشن کا ایجنڈا احتساب رکوانے کے سوا کچھ نہیں ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے صدر لاہور پریس کلب ارشد انصاری کی سربراہی میں صحافیوں کے وفد کی ملاقات۔ وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار نے صحافیوں کے لیے جلد ہیلتھ کارڈ جاری کرنے کا اعلان کر دیا۔ لاہور پریس کلب کی لیپس شدہ 50 لاکھ کی گرانٹ جاری کرنے کے احکامات بھی دیے گئے۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی سے صدر پاک پرتگال ایسوسی ایشن محبوب احمد کی ملاقات۔ اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل اور باہمی تعلقات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ چودھری پرویز الہی بولے، ہمیشہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے آواز بلند کی، عوامی مسائل کے حل کو اولین ترجیح سمجھتے ہیں۔ کورونا کیسز کی زیادتی یا کمی پر علاقوں کو لاک ڈاؤن کرنے کا اختیار ڈپٹی کمشنرز کو دینے کا فیصلہ۔ سینئر وزیر عبدالعلیم خان اور چیف سیکرٹری کی زیر صدارت اجلاس میں وائرس کے سدباب کے لیے دواؤں کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ شہر کے کم از کم 4 بڑے سٹورز نوٹیفائی کرنے کی تجویز پر بھی غور کیا گیا۔ وزارت ہاؤسنگ کی واسا کو مالی بحران سے چھٹکارا دلانے کی کاوش۔ صوبائی وزیر ہاؤسنگ میاں محمود الرشید کی زیر صدارت اجلاس۔ واسا بزنس پلان اور مونسون کی تیاریوں سے متعلق گفتگو۔ وفاق کو لیسکو کی جانب سے بھجوائے جانے والے کمرشل ٹیرف کو ڈومیسٹک میں تبدیل کرنے کی سفارش کی گئی۔ اینٹی کرپشن عدالتوں کے ججز کی 2 روزہ تربیتی ورکشاپ اختتام پذیر۔ جسٹس سید شہباز علی رضوی کی اختتامی تقریب میں خصوصی شرکت۔ بولے، کرپشن کسی بھی معاشرے یا ملک کی بنیادیں کھوکھلی کر دیتی ہے۔ اینٹی کرپشن ججز قانون کے مطابق فیصلے اپنا کر بھرپور کردار ادا کریں۔ صدر لاہور چیمبر عرفان اقبال سے چیئرمین PHA یاسر گیلانی کی ملاقات۔ شجرکاری مہم میں تعاون پر لاہور چیمبر سے اظہار تشکر۔ صدر چیمبر عرفان اقبال شیخ کا رواں سال بھی سب سے زیادہ پودے لگانے کے عزم کا اظہار۔ لاہور چیمبر اور پاکستان کلچر سوسائٹی جرمنی کے درمیان MOU سائن۔ صدر چیمبر عرفان اقبال شیخ اور سوسائٹی کے سربراہ عابد اسلم شیخ نے معاہدے پر دستخط کیے۔ معاہدے کے تحت ہیمبرگ میں پاکستان کی کلچرل سینٹر کھولا جائے گا۔ لاہوری ہوشیار، ماتحت عدالتوں میں جعلی مچلکوں کی بھرمار۔ جعلی مچلکوں پر 300 گاڑیاں سپرداری پر حوالے کرنے کا انکشاف۔ SP کار لفٹنگ سیل نے گھناؤنے دھندے میں ملوث گروہ کے اراکین کی تفصیلات عدالتی افسران کو بھجوا دیے۔ سیشن جج کے حکم پر معافی کے خلاف کارروائی شروع۔ 21 جعلی ضمانتی فوری بلیک لسٹ قرار۔ پیٹرولیم مصنوعات سے متعلق درخواستوں کی سنوائی۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ سیکرٹری 2 وزیر اعظم کے پیش نہ ہونے پر سخت برہم۔ 1 روز مہلت کی استدعا مسترد۔ وارنٹ گرفتاری جاری کرنے کا اندیا۔ ریمارکس یہ کہ سنا ہے وہ بولتے ہیں کہ ان کے منہ سے قانون نکلتا ہے، چلو ان کو سن کے دیکھتے ہیں۔ مزید کہا، حکم عدولی قطعاً برداشت نہیں۔ سماعت 9 جولائی تک ملتوی۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے اور قلت کی تحقیقات کے لیے پارلیمانی کمیٹی تشکیل دینے کا حکم۔ چیف جسٹس ہائی کورٹ نے ریمارکس دیے کہ اگر حکومت خود اس پر کچھ کر لیتی ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ قانون اپنا راستہ خود بنائے گا، پھر رکاوٹ بننے والا خواہ سیکرٹری ہو یا DG، کوئی نہیں بچے گا۔
عدالت کا اٹارنی جنرل سے فوجداری کمیشن بنانے سے متعلق استفسار۔ چیف جسٹس نے چیئرپرسن اوگرا پر عائد جرمانہ 1 لاکھ روپے چندے میں تبدیل کر کے اور بار ہسپتال میں جمع کروانے کا حکم دے دیا۔ پنجاب کی سرکاری یونیورسٹیز کا ایکٹ تبدیل نہ کرنے کا فیصلہ۔ فیڈریشن آف آل پاکستان یونیورسٹیز اکیڈیمک اسٹاف پنجاب کے گورنر پنجاب کے ساتھ مذاکرات کامیاب۔ وزیر ہائر ایجوکیشن نے معاہدے پر دستخط کر دیے۔ گورنر پنجاب نے یونیورسٹی اساتذہ کو ایکٹ تبدیل نہ کرنے کی یقین دہانی کرا دی۔ شاہپور کانجرا منڈی میں قربانی کے جانور لانے کا سلسلہ شروع، جبکہ حفاظتی اقدامات نہ ہونے کے برابر۔ ماسک اور سماجی فاصلے کے SOPs نظر انداز۔ بیوپاری بھی انتظامات سے غیر مطمئن، کہتے ہیں ابھی یہاں پانی کا بھی انتظام نہیں ہے، تمام انتظامات خود سے کر رہے ہیں۔ اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں اضافہ برداشت نہیں، عام آدمی کو ریلیف دینے کے لیے ہر ممکن اقدام اٹھائیں گے۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی اراکین اسمبلی سے گفتگو۔ منتخب نمائندگان کو ٹیم ورک کے طور پر عوامی مسائل کے حل کے لیے کام کرنے کی ہدایت۔